नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम आपकी बात के साथ हाजिर खिदमत है। मैं हूं आपका मेज़बान मसरूर जावेद और मैं हूं जहांगीर खटक। जहांगीर, इस हफ्ते पाकिस्तान के अंदर बड़ी अजीब अजीब खबरें और काफ़ी अहमियत वाली खबरें रही कि जरदारी साहब वापस आ गए और रज़ा गिलानी साहब ने कुछ फौज के हवाले से कोई बयान दे दिया। फिर लेकिन एक खबर ऐसी थी कि जो हमारे ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं उनके लिए बड़ी बेचैनी का बायस बनी और बड़ा कंसर्न है इस बारे में। और वो खबर ये थी कि एक मोहतरमा तस्नीम सिद्दीकी साहिबा हैं जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की कौमी असम्बली के रुकन हैं। उन्होंने एक बिल पेश किया है, बल्कि अमेंडमेंट पेश की है 2011 की, कि वो पाकिस्तानी जिनके पास दोहरी शरीयत है वो पाकिस्तान में सरकारी ओहदों के हामिल नहीं हो सकते, ना कोई उम्मीदवार हो सकते हैं। तो उनका कहना यह है कि चूंकि इस तरह के पाकिस्तानी पहले ओहदे लेते हैं, पैसे बनाते हैं और फिर जब मुल्क से बाहर चले जाते हैं तो उनका कोई एहतसाब नहीं हो पाता। आप क्या? जी हाँ मसरूर, ये बात दुरुस्त है। पाकिस्तान के का जो आइन है उसका आर्टिकल 63(1)(c) इस बारे में है, वो ऑलरेडी मौजूद है 1973। जी हाँ, 1973 के आइन में। और उसके मुताबिक वो पाकिस्तानी जो दोहरी शहरियत रखते हैं वो पाकिस्तान में पार्लियामान का हिस्सा नहीं बन सकते। और जो ये बिल आया है वो बिल दरअसल पॉलिटिकल पार्टीज एक्ट में तरमीम करेगा और उसके तहत जो इंतखाबात से पहले नॉमिनेशन पेपर्स जमा किए जाते हैं उसमें एक शिक डाली जाएगी जिसमें आपको डिक्लेयर करना पड़ेगा कि आप पाकिस्तान के शहरी हैं या किसी और मुल्क की शहरियत भी आप रखते हैं। अच्छा, इस हवाले से 1976 का एक एक्ट का एक बिल भी मौजूद है, मेरे ख्याल से इम्प्लीमेंटेशन नहीं हो रहा था। जी हाँ, उसके ऊपर इम्प्लीमेंटेशन नहीं हो रही थी। और अभी ये एक ऐसे वक्त पर आई है जब सियासी दर्जा हरारत भी बहुत ज्यादा है और इसने काफी सवालात को भी जन्म दिया है। और नाजरीन, आज हम इसी सिलसिले में बात करेंगे। और आज हमने पाकिस्तान की हिज़्ब इक़्तिदार पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के यूएसए चैप्टर के सीनियर वाइस प्रेसिडेंट जनाब इरफान मीर साहब को दावत दी है। इरफान साहब, मैं आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूँ। इससे पहले कि हम इरफान साहब से मजीद सवालात पूछें, नाजरीन हमारे पास हमारे न्यूयॉर्क के कुछ व्यूअर्स ने कुछ कमेंट्स भेजे हैं इस हवाले से। आइए पहले वो देखते हैं, फिर प्रोग्राम को आगे चलाते हैं। मेरा नाम मोहम्मद यासीन है, मैं न्यूयॉर्क में रहता हूँ, मैनहट्टन में काम करता हूँ। और पाकिस्तान के लिए ये कहना चाहता हूँ कि पाकिस्तान में जो निज़ाम लाया जा रहा है उसमें पाकिस्तान के लोग जिनके पास डुअल सिटीजनशिप है वो लूटना चाहते हैं पाकिस्तान को, लुटेरे होते हैं। पाकिस्तान जब आते हैं, जब उनका टाइम मिलता है तो पाकिस्तान से वो भागना चाहते हैं, जब वो लूट खसोट करके पाकिस्तान से भागते हैं। और यहाँ के लोग हैं जितने भी पाकिस्तानी यहाँ पर मेहनत मशगत सड़कों पे जो भी करते हैं, यहाँ से बेशतर पैसे वो पाकिस्तान भेजते हैं, पाकिस्तान उस पर चलता है, पाकिस्तान में सरमाया लगाते हैं। पाकिस्तान में जो भी यहाँ से जो भी पाकिस्तानी वो पाकिस्तान से प्यार करता है, लव करता है, तो उस पर नज़रसानी की जाए। मेरे ख्याल में जी ये कानून जितनी जल्द मुमकिन हो सके इसको ख़त्म करना चाहिए, क्योंकि जो लोग वहाँ से बाहर के लोगों की डेपुटेशन पे आते हैं उनका मकसद होता है, उनका ही मसलन एजेंडा होता है, वो लेके पाकिस्तान में आते हैं और लूट मार करके बाहर चले जाते हैं। मेरा ख्याल में जितना जल्दी मुमकिन हो सके इस गरीब कौम को छुटकारा इनसे दिलाना चाहिए और इसको ख़त्म करना चाहिए। बात यह है कि हमने वहाँ पे तालीम हासिल की, सब कुछ अपना टाइम स्पेंड किया, ज़िंदगी वहाँ पे गुजारी, हमें जॉबें नहीं मिली, कुछ नहीं मिला। हम वहाँ इधर आए रोज़ी कमाने के लिए, तो हम तो यहाँ से कमाते हैं, ज़र मुबादला उधर भेजते हैं, तो अगर ऐसे होगा तो वो तो नुकसान है। मेरा नाम मोहम्मद फ़हीम है और मैं न्यूयॉर्क का रहने वाला हूँ। और ये दोहरी शहरियत के मसले पे ये बहुत गलत है, क्योंकि हमारी फीलिंग जो है, हार्ट फीलिंग है, वो तो हमारे पाकिस्तान के साथ है, क्योंकि हम वहाँ बॉर्न हुए, वहाँ पे हुए। यहाँ तो हम लोग आए अपने बिजनेस के सिलसिले में या कारोबार के सिलसिले में, यहाँ अपना बिजनेस बकअप कर रहे हैं, हम लोग अपने आप को स्टेबल कर रहे हैं, हम कि हमारा मुल्क तरक्की करे। हाँ, सरमाया तो हम यहाँ वहीं पाकिस्तान में लगाते हैं, पाकिस्तान में भी हमारे मामला आते हैं, कारोबार हैं और मुख्तलिफ जगह हैं। तो ये बिल्कुल गलत है कि एक साइड तो शहरियत है, दोनों तरफ जो है हमारे लिए राइट होना चाहिए। जी इरफान साहब, आपने देखा कमेंट सर्कल में बात ये बजाय इसके कि बहुत लंबा सवाल करें, आप कैसा देखते हैं सारे मामले को? मैं सबसे पहले तो आप लोगों का शुक्रगुजार हूँ एक्सप्रेस का कि आपने मुझे दावत दी और ये मौका फराहम किया कि मैं इस इशू पे बात कर सकूँ। लोगों की मुख्तलिफ राय हैं, लेकिन मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के अंदर जो लोग रहते हैं, जो जिस सिस्टम के अंदर वो रह रहे हैं,
جن لوگوں نے اسٹرگل کی ہے، جن لوگوں نے مارے کھائی ہیں، جیلوں میں گئے ہیں، جمہوریت کے لیے قربانیاں دی ہیں، جانیں دی ہیں، خون دیا ہے، ان لوگوں کا زیادہ حق ہے. وہ زیادہ جو ہیں وہ افیکٹو ہو سکتے ہیں اس سوسائٹی کے اندر، ان کے مسائل کو سمجھنے کے لیے زیادہ افیکٹو ہو سکتے ہیں، وہاں کے اکنامیکل مسائل کو سمجھنے کے لیے زیادہ افیکٹو ہو سکتے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں ایسا سیٹ اپ نہیں چاہیے جو مشرف نے کیا کہ آرمی سے اٹھا اور باہر سے ایک وزیر اعظم ایکسپورٹ کیا، جب کام ہوا تو وہ واپس چلا گیا. اسی طرح جنرل ضیاء نے کیا، جنیجو کو بلایا، جب وہ حکومت ختم ہوئی پیسہ لیا اور اڑ گیا. میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے جو لوگ وہاں پہ رہتے ہیں، وہاں بڑے ٹیلنٹڈ لوگ ہیں، پڑھے لکھے لوگ ہیں، یہاں سے پڑھ کے واپس گئے. میں خود امریکن سٹیزن ہوں اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو میں بات کر رہا ہوں ایز اے امریکن سٹیزن، اور میں پاکستان میں پیدا ہوا ہوں، میں اپنے مفاد کے خلاف کر رہا ہوں، لیکن میرے ذاتی مفاد سے زیادہ پاکستان کے 18 کروڑ عوام کا مفاد جو ہے وہ زیادہ عزیز ہے مجھے، اس لیے کہ جو لوگ وہاں پہ ہیں ان کو یہ حق ہونا چاہیے. لیکن صاحب آپ کی قطع کلامی معاف، جی آپ لوگ تو اتنے عرصے سے حکومت میں رہے ہیں، آپ کی بلکہ حکومتیں چلی آ رہی ہیں، جی یہ اس وقت کیوں، اس سے پہلے کیوں نہیں؟ یہ خیال آپ کو آج کیوں آ رہے ہیں؟ دیکھیے، اور ایک اور ذرا میں آپ کے سوال کو بڑا کرتے ہوئے، دیکھیے آپ نے بھی فرمایا کہ وہاں پر لوگ زیادہ سمجھتے ہیں اور زیادہ، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کرپشن میں صرف وہیں کے لوگ انوالو ہوتے ہیں؟ آج تک کوئی اوورسیز وہاں پر جو گیا پاکستانی، اس نے وہاں پر محنت کی، وہاں پر اس نے خدمت کی، لیکن کرپشن میں کبھی نہیں پکڑا ہے. جبکہ آپ دیکھیں جتنے لوگوں پہ الزام لگے وہ سارے کے سارے وہیں کے رہنے والے تھے. ایک بات، اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو اوورسیز پاکستانی جاتے ہیں وہ زیادہ محنت سے اور ایمانداری سے کرتے ہیں. تو پھر آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ وہیں کے لوگ صرف حقدار ہیں؟ نہیں، میرے خیال میں یہ ترازو نہیں ہونا چاہیے. وہاں پہ آپ دیکھنا ہے کرپشن کی ہم لوگ بات کر رہے ہیں، مجھے آج موقع ملا ہے، میں اس ایشو پہ ضرور بات کروں گا. ہم لوگ کرپشن کی بات کرتے ہیں، میں نے آج تک پاکستان کے اندر کوئی ایسا ٹاک شو یا ٹی وی شو نہیں دیکھا جس نے ایکچولی کرپشن کے اوپر بات کی ہو. یہ دیکھیں جی، پاکستان کی آبادی جو ہے 18 کروڑ ہے اور این پلس، اس کے اندر جو ہماری فوج ہے وہ ہماری آبادی کی اباؤٹ 0.4% ہے. 99.6% جو عام پاپولیشن ہے، پبلک پرائیویٹ لوگ ہیں. اب جو بجٹ ہے وہ 20% ہم 99.6% پہ لگا رہے ہیں. 80% بجٹ ہم لوگ جو ہیں وہ 0.4% پہ لگا رہے ہیں، جو ہماری ملٹری اور اسٹیبلشمنٹ. لیٹ می کلیریفائی دیٹ تھنگ کہ ہم لوگ اس کے اوپر کبھی آج تک 80% کے اوپر کبھی کسی بندے نے بات نہیں کی. آؤ آج ایسا کوئی فورم بناؤ، وہاں پہ پہلے ہم بات کریں 80% کے اوپر. 20% کے اوپر تو ہم ملک بھی چلا رہے ہیں. کوئی بھی حکومت ہے، وہ مسلم لیگ نون کی ہو، وہ پاکستان پیپلز پارٹی کی ہو، XYZ کی ہو، لیکن وہ الیکٹڈ گورنمنٹ ہوتی ہے. اور الیکٹڈ گورنمنٹ کو آپ اگر 20% بجٹ کا حصہ دے رہے ہیں جس سے وہ پورا ملک رن کر رہا ہے، جس کے اندر الزامات بھی ہیں کرپشن کے، جس کے اندر جو ہے نا اس نے لوگوں کے نیکسٹ الیکشن کے لیے بھی جانا ہے، اس نے اپنی پرفارمنس بھی شو کرنی ہے، لیکن ہم لوگوں نے آج تک اس 80% بجٹ پہ بات نہیں کی. میں سمجھتا ہوں کہ یہ پاکستان کے اندر یہ ایک ڈبیٹ اوپن ہونی چاہیے کہ جو پچھلے 40 سال سے بے شک جو بجٹ لگ رہا ہے وہ کہاں پہ جا رہا ہے، اس کا آڈٹ کیوں نہیں ہوا؟ میر صاحب بے شک یہ بات آگے چلاتے ہیں. میری لینڈ سے ہیں ہمارے ساتھ ایک کالر، ان کی کال لے لیتے ہیں پھر آپ کی بات آگے جاری رکھیں. جی السلام علیکم عثمان صاحب، آپ کو ہم پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں. ہیلو عثمان صاحب، میرے خیال سے لائن ڈراپ. اچھا، میں اسی حوالے سے بات کرنا چاہتا ہوں کہ جو لوگ، دیکھیے میں نے سوال کیا نا آپ سے، وہ کیا تھا کہ وہ کسی اوورسیز پاکستانی ابھی آج تک کرپشن میں انوالو نہیں ہوا جبکہ وہاں کے لوگ ہوتے ہیں. یہ سوال میں نے آپ سے. میرے خیال میں یہ بہت فیمس ہے، آپ کے نیوز پیپرز میں بھی آیا. یہ ریسنٹلی جو میران بینک کا اسکینڈل تھا، وہ کیا تھا؟ $40 کے شیئر سے نیکسٹ ڈے بائی کیے پرائم منسٹر نے، نیکسٹ ڈے 458 پہ وہ سیل ہوئے. لیکن دس از اے کرپشن. جو پاکستانی عوام کا پیسہ تھا اس کو لیگل طریقے سے، پیپلز پارٹی نے ان کے خلاف کوئی FIR کٹوائی. پاکستان پیپلز پارٹی کے پاس آج کتنی قوت ہے؟
نہیں جو آپ کا پرائم منسٹر لیٹ می سے آپ کہہ سکتے ہیں یہ آپ کا رائے کا حق ہے. پاکستان پیپلز پارٹی کا پرائم منسٹر فلور کے اوپر قومی اسمبلی کے فلور کے اوپر کھڑا ہو کر کہہ رہا ہے کہ پاکستان کے پیپلز پارٹی کے صدر کو جو الیکٹڈ پریزیڈنٹ ہے اور پاکستان کی ہسٹری میں سب سے زیادہ جو ہے ووٹ لے کے وہ پریزیڈنٹ بنا ہے, اس کی جان کو خطرہ ہے, وہ اپنا علاج نہیں وہاں پہ کرا سکتا. وہ کتنے ہمیں کتنی آپ لوگ حکومت میں کر کیا رہے ہیں اگر آپ اپنے صدر کی رکھوالی نہیں کر سرکار سکتے؟ آپ عام آدمی کو کیا تحفظ دیں گے؟ ہم کیا کر, یہ ویری گڈ کوشچن. سیکورٹی فورسز ہمارے ہاتھ میں نہیں ہے, گورنمنٹ کے ہاتھ میں نہیں ہے. کمانڈر ان چیف ہمارا صدر پاکستان ہے. سرکار اسامہ بن لادن ایبٹ آباد میں اندر رہتا ہے, کسی سیاسی بندے کو اس کا پتہ ہی نہیں ہے. یہ کس قسم کا کہ امریکن فورسز یہاں سے جاتی ہیں اور جو ہماری سیکورٹی فورسز ہیں انہیں پتہ بھی نہیں ہوتا وہ کس قسم کی اپنی جاب کر رہے ہیں. میرے خیال میں یہ کوشچن زیادہ ریز ہونے چاہیے. فوج کی ذمہ داری نہیں ہے, خود حکومت کی بھی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ دیکھے کہ ملک میں کون آ رہا ہے. ملک کا جو داخلی نظام ہے نا وہ تو حکومت سنبھالتی ہے نا. اور 3 سال کی ایکسٹینشن کس نے دی؟ جی بہرحال اس پہ بات جاری رکھتے ہیں. ناظرین ایک بریک کا وقت ہوا چاہتا ہے. We'll be back after a short break. Please stay with us.